अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ युसरा शाहिद और आप देख रहे हैं मशरिक डिजिटल का न्यूज़ बुलेटिन। और मैं हूं मोहम्मद शेवैंस। हम अपने न्यूज़ बुलेटिन में शामिल करेंगे लाहौर समेत पाकिस्तान भर से खबरें और रिपोर्ट्स। देखते हैं अब तक की हेडलाइंस। वज़ीर आला मरियम नवाज नैब ऑफिस पर हमले के मुकदमे से बरी, इंसदादे दहशतगर्दी अदालत ने महफूज फैसला सुना दिया। फैसलाबाद में वेटरनरी ग्रेजुएट्स और पैरावेट्स के लिए इंटर्नशिप प्रोग्राम का आगाज कर दिया गया। गुजरात में मजदूर रहनुमा पीरजादा इम्तियाज सैयद और सायरा इम्तियाज सैयद की मर्जी पर असीमुश शान पंजाब लेबर कन्वेंशन का इनकाद। हाफिजाबाद में ज़िलाई अमन कमेटी का इजलास, उलमाए कराम को लाउड स्पीकर पर आयद पाबंदी पर अमल दरामद को यकीनी बनाने की हदायत। डिप्टी कमिश्नर खुशाब फरवा आमिर, DPO सईदा अमारा शिराजी की ज़ेर सदारत ज़िला अमन अमान कमेटी का इजलास मुनक्किद। हाफिजाबाद में स्मोक SOPs की खिलाफ वर्जी पर एक फट हसील, दूसरे के मालिक को जुर्माना। सैलाब के दौरान बेहतरीन कारकर्दगी का मुजाहरा करने वाले एहलकारों में इनामात तकसीम। पंजाब फूड अथॉरिटी की कार्रवाई, कई मन मुज़र सेहत गोश्त तलब कर दिया गया। डेयरी सेफ्टी टीमों की कार्रवाई, मिलावटी खोए तैयार करने वाले 2 यूनिट्स बंद कर दिए गए। लाहौर में LWMC की टीमें खसूसी सफाई ऑपरेशन में मसरूफ। गिलगित में बेहंगम आबादी और तेजी से बढ़ती ट्रैफिक ने शहरियों की जिंदगी अजीरन बना दी। वनीक के तारड़ के मैकेनिक ने इंसानियत की खिदमत की शानदार मिसाल कायम कर दी। सिलाब से खराब ट्रैक्टरों की मुफ्त मरम्मत शुरू कर दी। हाफिजाबाद में 12 गाड़ियों पर मुश्तमिल खुसूसी इंसदादे स्मोक स्क्वाड तश्कील दे दिया गया। तांदियावाला में मोटरसाइकिल सवारों की फायरिंग, एक शख्स शदीद जख्मी। मुल्तान सुल्तान्स के मालिक अली तरीन ने PCB का लीगल नोटिस फाड़ दिया। और रैपर तला अंजम के कंसर्ट में एक मरतबा फिर स्टेज पर बोतल फेंक दी गई, गुलकार बरहम। अब बढ़ते हैं इन खबरों की तफसील की जानिब, लेकिन उससे पहले एक ब्रेक। मशरक से उभरते हुए सूरज को जरा देख। हम हैं आपकी आवाज, हम पहुंचाएंगे पाकिस्तान और दुनिया भर की हर खबर आप तक। हम करेंगे हालाते हाजरा का बेखौफ तज्जिया और रखेंगे आपको आपके इर्द गिर्द की हर खबर से बाखबर। सबसे पहले ये है मशरिक डिजिटल, जहां सहाफत सिर्फ सहाफत नहीं, एक मिशन है। आज ही मशरिक डिजिटल की टीम का हिस्सा बने। सहाफत की आज़ादी और वकार के लिए, इज्जत, शोहरत और पहचान के लिए, नुमाइंदगी के लिए अभी राब्ता करें। वज़ीर आला मरियम नवाज नैब ऑफिस पर हमले के मुकदमे से बरी। इंसदादे दहशतगर्दी अदालत ने वज़ीर आला मरियम नवाज के खिलाफ नैब ऑफिस पर हमले का मुकदमा खारिज कर दिया। लाहौर की इंसदादे दहशतगर्दी अदालत ने मरियम नवाज की पेशी के मौके पर नैब ऑफिस पर हमले के मुकदमे का महफूज फैसला सुनाया। अदालत ने प्रोसिक्यूशन की जानिब से मुकदमे को खारिज करने की इस्तदा मंजूर करते हुए मरियम नवाज के खिलाफ मुकदमा खारिज कर दिया। पुलिस ने मुकदमे की इखराज रिपोर्ट अदालत में पेश की थी, जिसमें कहा गया कि मरियम नवाज समेत दीगर के खिलाफ नैब ऑफिस पर पथराव के इल्जामात साबित नहीं हुए। वाजिया रहे कि पुलिस ने 2020 में थाना चोंग में मुकदमा दर्ज किया था। फैसलाबाद में 60 करोड़ रुपए की लागत से 19,000 वेटरनरी ग्रेजुएट्स और पैरावेट्स के लिए इंटर्नशिप प्रोग्राम का आगाज कर दिया गया है। मशरक डिजिटल के शबीर आज़ाद की रिपोर्ट के मुताबिक प्रोग्राम का मकसद नौजवान वेटरनरी ग्रेजुएट्स को अमली तरबियत के मौके फराहम करना है। पहले फ़ेज़ 2025-26 में 485, जबकि दूसरे फ़ेज़ 2026-27 में 515 वेटरनरी ग्रेजुएट्स और पैरावेट्स इंटर्नशिप से मुस्तफ़ीद होंगे। इंटर्नशिप का दौरानिया 20 माह पर मुश्तमिल होगा। फैसलाबाद में 15 वेटरनरी ग्रेजुएट्स और पैरावेट्स इंटर्नशिप प्रोग्राम में शामिल किए गए हैं। डिप्टी कमिश्नर कैप्टन रिटायर्ड नदीम नासिर ने वेटरनरी ग्रेजुएट्स में इंटर्नशिप लेटर तकसीम किए। तकरीब में डॉक्टर रुबीना अंजम, एडिशनल डायरेक्टर लाइफ स्टॉक समेत दीगर अफसरान और स्टाफ शरीक थे। इंटर्नशिप प्रोग्राम से लाइफ स्टॉक के शोबे में हुनरमंदी अफराद कुव्वत तैयार होगी। डिप्टी कमिश्नर नदीम नासिर का कहना है कि वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज की हदायत पर नौजवान को रोज़गार के मज़ीद मौके फराहम किए जा रहे हैं। प्रोग्राम से सूबे में दूध, गोश्त और पोल्ट्री सेक्टर के म्यार में बेहतरी आएगी। गुजरात में मजदूर रहनुमा पीरजादा सैयद इम्तियाज और सायरा इम्तियाज सैयद की बरसी के मौके पर अजीमुशान पंजाब लेबर कन्वेंशन का इनकाद किया गया। कन्वेंशन में पाकिस्तान समेत दुनिया भर से मजदूर रहनुमाओं ने भरपूर शिरकत की। मंडी भाउद्दीन से फयाज रसूल मिर्जा की रिपोर्ट के मुताबिक ऑल पाकिस्तान फेडरेशन ऑफ यूनाइटेड ट्रेडर यूनियंस के ज़ेरे एहतमाम मुनक्किदा पंजाब लेबर कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए स्पेशल एडवाइज़र इंटरनेशनल पार्लियामेंट्री कांग्रेस मेजर जनरल फिदा हुसैन ने कहा, मिल्लत के तमाम अफराद के लिए रोज़ी रोटी का जो बुनियादी ज़रिया है वो मज़दूर के हाथ में है और मैं पाकिस्तान के तमाम मज़दूरों को खिराज तहसीन पेश करता हूँ। उन्होंने कहा, मैं मज़दूरों के मसाइल के हल के लिए हुकूमत और पार्लियामेंट्रीज़ तक आवाज़ पहुँचाऊँगा। मज़दूर अगर खुशहाल होगा तो ही पाकिस्तान तरक्की की मनाजिल तय कर सकेगा। कोयत के मैकेनिकल इंजीनियर मिस्टर अब्दुल अजीज़ अल अज़ीमी ने तकरीब में कोयत और इस्लामी ममालिक के मज़दूर तंजीमों की नुमाइंदगी करते हुए कहा, पंजाब लेबर कॉन्फ्रेंस में शिरकत करके मुझे इंतहाई खुशी हुई है।
کیونکہ آج کے دور میں محنت کش مزدور طبقے کے حقوق کی بات کرنا کلمہ حق کہنے کے مترادف ہے۔ پیرزادہ امتیاز سید اور سائرہ امتیاز سید کی انتھک محنت اور کوششوں سے بانڈڈ لیبر ایکٹ 1992 اور چائلڈ اینڈ بانڈڈ لیبر ایکٹ 2016 اور 2018 بنائے گئے۔ خواتین اور بچوں کے حقوق کے لیے بھی ان کی گراں قدر خدمات ہیں۔ لیبر کانفرنس سے آل پاکستان فیڈریشن آف یونائیٹڈ ٹریڈ یونینز کی صدر کامریڈ سمینہ عرفان، جنرل سیکرٹری ضیاء سید، سید فرق عباس، حماد سید، عدنان امتیاز شاہین سمیت دیگر نے بھی خطاب کیا۔ ڈپٹی کمشنر حافظ آباد اور ڈی پی او کی جانب سے ضلعی امن کمیٹی کا اجلاس ہوا، جس میں علماء کرام کو لاؤڈ سپیکر پر عائد پابندی ہر صورت عمل درآمد کو یقینی بنانے کی ہدایت کی گئی۔ حافظ آباد سے بلال منیر تارڑ کی رپورٹ کے مطابق ڈپٹی کمشنر عبدالرزاق اور ڈی پی او عاطف نذیر کی زیر صدارت اجلاس میں مقامی علماء کرام، ضلعی انتظامیہ، پولیس اور دیگر محکموں کے افسران شریک تھے۔ اجلاس سے خطاب کرتے ہوئے ڈپٹی کمشنر عبدالرزاق اور ڈی پی او عاطف نذیر کا کہنا تھا، امن و امان کا قیام، شہریوں اور سرکاری املاک کا تحفظ حکومتی اداروں کی اولین ترجیح ہے۔ ڈپٹی کمشنر اور ڈی پی او نے علماء کرام سے اپیل کی کہ ماضی کی طرح ضلع بھر میں امن و امان کو برقرار رکھنے میں اپنا کردار ادا کریں۔ ڈپٹی کمشنر خوشاب فروا عامر اور ڈی پی او سیدہ امارہ شیرازی کی زیر صدارت ضلعی امن و امان کمیٹی کا اجلاس ہوا۔ خوشاب سے سید حسنین شاہ کی رپورٹ کے مطابق ڈی سی آفس میں ہونے والے اجلاس میں ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر جنرل خوشاب غزالہ کنول، سیکیورٹی برانچ آفیسر کے علاوہ ضلع خوشاب کی چاروں تحصیلوں سے تعلق رکھنے والے امن کمیٹی کے ممبران اور دیگر مسالک سے تعلق رکھنے والے علماء کرام نے شرکت کی۔ ڈی پی او سیدہ امارہ شیرازی نے ضلع میں امن و امان کے حوالے سے موجودہ صورتحال اور امن کے لیے حکومت پنجاب کی پالیسی کے حوالے سے علماء کرام کو آگاہ کیا۔ امارہ شیرازی نے کہا، شہر کا امن خراب کرنے والوں کے ساتھ سختی سے نپٹا جائے گا۔ حافظ آباد سے مزید خبریں بلیٹن میں شامل کرتے ہیں، جہاں اسسٹنٹ کمشنر نرجس خاتون جعفری نے اسموک کی روک تھام کے سلسلہ میں ایس او پیز پر عمل درآمد نہ کرنے والے بھٹھوں کے خلاف کارروائی کرتے ہوئے ایک بھٹے کو سیل جبکہ ایک کے مالک کو 1 لاکھ روپے جرمانہ کیا ہے۔ اسسٹنٹ کمشنر حافظ آباد نرجس خاتون جعفری اور اسسٹنٹ ڈائریکٹر تحفظ ماحولیات نوید احمد نے ونے کے تارڑ پر چھاپہ مار کر ایس او پیز کی خلاف ورزی اور بغیر زگ زیگ ٹیکنالوجی چلنے والے بھٹے کو سیل کر دیا، جبکہ گھڑی غوث میں ایس او پیز کی خلاف ورزی پر ایک بھٹا مالک کو 1 لاکھ روپے جرمانہ کیا گیا۔ دوسری جانب اسسٹنٹ کمشنر پنڈی بٹیاں جواد حسین ملک نے سیلاب کے دنوں میں بہترین کارکردگی کا مظاہرہ کرنے والے اہلکاروں میں انعامات تقسیم کیے۔ اس موقع پر اسسٹنٹ کمشنر کا کہنا تھا، دریائے چناب میں آنے والے تاریخ کے بدترین سیلاب میں ملازمین نے انسانی خدمت کے جذبے کے پیش نظر 24 گھنٹے متاثرین کی امدادی سرگرمیوں میں حصہ لیا۔ ملازمین نے مشکل اور مصیبت کی گھڑی میں مبتلا اپنے سیلاب متاثرین بہن بھائیوں کی امداد کو یقینی بنایا۔ ڈپٹی کمشنر حافظ آباد عبدالرزاق کی سربراہی میں تمام افسران اور فیلڈ سٹاف نے ایک ٹیم بن کر سیلاب متاثرین کی بروقت امداد کو یقینی بنایا۔ اب بڑھتے ہیں ایک بریک کی طرف، دیکھتے رہیے مشرق ڈیجیٹل۔ مشرق سے ابھرتے ہوئے سورج کو ذرا دیکھ۔ ہم ہیں آپ کی آواز، ہم پہنچائیں گے پاکستان اور دنیا بھر کی ہر خبر آپ تک، ہم کریں گے حالات حاضرہ کا بے خوف تجزیہ اور رکھیں گے آپ کو آپ کے ارد گرد کی ہر خبر سے باخبر۔ سب سے پہلے یہ ہے مشرق ڈیجیٹل، جہاں صحافت صرف صحافت نہیں، ایک مشن ہے۔ آج ہی مشرق ڈیجیٹل کی ٹیم کا حصہ بنے۔ صحافت کی آزادی اور وقار کے لیے، عزت، شہرت اور پہچان کے لیے، نمائندگی کے لیے ابھی رابطہ کریں۔ ویلکم بیک ٹو مشرق ڈیجیٹل۔ پنجاب فوڈ اتھارٹی حافظ آباد نے ایک کارروائی کے دوران کئی من مضر صحت گوشت پکڑ لیا۔ مشرق ڈیجیٹل کے بلال منیر تارڑ کی رپورٹ کے مطابق جلال پور بھٹیا سے راولپنڈی مضر صحت گوشت سپلائی لے جانے والی گاڑی میں بیمار اور مردہ جانوروں کا 1050 کلو گوشت لوڈ تھا، جو دوران چیکنگ پکڑا گیا۔ گوشت کو تلف کر کے جعل سازی کے دھندے میں ملوث گاڑی مالک کے خلاف مقدمہ درج کروا دیا گیا۔ ڈی جی فوڈ اتھارٹی کی ہدایت پر ڈیری سیفٹی ٹیموں کی حافظ آباد کے علاقے چک بٹی میں کارروائی، ملاوٹی کھوئے کا مغرور دھندا کرنے پر 2 یونٹس بند کر دیے گئے۔ مشرق ڈیجیٹل کے عرفان نعمت کی رپورٹ کے مطابق ترجمان پنجاب فوڈ اتھارٹی کا کہنا ہے کہ پنجاب پیور فوڈ ریگولیشنز کی سنگین خلاف ورزیوں پر ایکشن لیے گئے۔ دونوں یونٹ کے کھوئے کے سیمپل فیل ہونے پر مقدمات درج کروائے گئے۔ سی ای او LWMC بابر صاحب دین کی ہدایت پر ٹیمیں فیلڈ میں متحرک۔ کانا، پرانا کانا، سوئے آسل، گجو متا، کشمیر پتی سمیت مختلف علاقوں میں خصوصی صفائی آپریشن جاری ہے۔ نشتر ٹاؤن سے محمد شاہزیب کی رپورٹ کے مطابق زون 48-49 میں انتظامیہ کا کہنا ہے کہ نشتر ٹاؤن کی تمام یونین کونسلز میں خصوصی ٹیمیں تعینات کر دی گئی ہیں، جو روزانہ کی بنیاد پر کلیکشن پوائنٹس، کنٹینرز اور سڑک کناروں کی صفائی کے عمل میں مصروف ہیں۔
ٹاؤن مینیجر ڈاکٹر ندرت اور محمد فیضان نے شہریوں سے اپیل کی کہ صفائی کے عملے کے ساتھ تعاون کریں اور کوڑا کرکٹ سڑکوں پر نہ پھینکیں۔ بلیٹن میں گلگت بلتستان سے ایک رپورٹ شامل کرتے ہیں۔ گلگت شہر میں بے ہنگام آبادی اور تیزی سے بڑھتی ٹریفک نے شہریوں کی زندگی اجیرن بنا دی۔ مشرق ڈیجیٹل کے شکور اعظم رومی کی رپورٹ کے مطابق گلگت شہر میں ایک طرف بے ہنگام آبادی اور بڑھتی ہوئی ٹریفک نے شہریوں کی زندگی اجیرن بنا دی ہے، دوسری جانب شہر کی تنگ سڑکیں اور گلیاں کھدائی کے باعث خستہ حال ہو چکی ہیں، جس سے عوام کو شدید مشکلات کا سامنا ہے۔ گلگت کی واحد مرکزی شاہراہ پر صبح سے شام تک ٹریفک کا شدید دباؤ رہتا ہے۔ سڑکوں کی صورتحال اس قدر خراب ہو چکی ہے کہ ایمرجنسی کی صورت میں بھی ایمبولینس اور دیگر گاڑیاں گھنٹوں ٹریفک میں پھنسی رہتی ہیں۔ مشرق ڈیجیٹل سے گفتگو کرتے ہوئے ڈائریکٹر ایکسرسائز اینڈ ٹیکسیشن گلگت بلتستان ابوبکر صدیق خان نے بتایا، گلگت بلتستان ایک چھوٹا عبوری صوبہ ہے، مگر ٹریفک اتنی بڑھ گئی ہے کہ ہم خود پریشان ہیں۔ ٹریفک سسٹم کو کمپیوٹرائز کر کے اضلاع کی لنک مرکز سے منسلک کیا گیا ہے۔ ریکارڈ کے مطابق 70,000 چھوٹی بڑی گاڑیاں، جن میں 40,000 رجسٹرڈ اور 30,000 NECP گاڑیاں ان شاہراہوں پر چل رہی ہیں۔ ٹریفک میں کئی گنا اضافہ ہو چکا ہے، مگر سڑکوں کا نظام وہی پرانا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ ٹریفک کے مسائل دن بدن سنگین صورت اختیار کر رہے ہیں۔ حافظ آباد میں اسموک کی روک تھام کے سلسلے میں وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کی خصوصی ہدایت پر 12 گاڑیوں پر مشتمل خصوصی انسداد اسموک اسکواڈ تشکیل دے دیا گیا۔ مشرق ڈیجیٹل کی رپورٹ کے مطابق ڈپٹی کمشنر عبدالرزاق اور اسسٹنٹ کمشنر نرجس خاتون کی قیادت میں انسداد اسموک اسکواڈ نے فلیگ مارچ بھی کیا۔ ڈپٹی ڈائریکٹر زراعت محمد یوسف، اسسٹنٹ ڈائریکٹر تحفظ ماحولیات نوید احمد سمیت دیگر افسران بھی شامل تھے۔ اسپیشل انسداد اسموک اسکواڈ نے عوامی آگاہی کے حوالے سے مختلف علاقوں کا فلیگ مارچ کیا۔ ڈپٹی کمشنر کا کہنا تھا، ضلع بھر میں قائم کی جانے والی 12 انسداد اسموک ٹیمیں 24 گھنٹے دیہی اور شہری علاقوں میں سرویلنس کر رہی ہیں۔ ڈپٹی کمشنر نے کسانوں، زمینداروں اور کاشتکاروں کو بھی ہدایت کی ہے کہ فصلوں کی باقیات کو ہرگز آگ مت لگائیں، کیونکہ اس سے اٹھنے والا دھواں اسموک اور فضائی آلودگی کا باعث بننے کے ساتھ ساتھ انسانی صحت کے لیے انتہائی خطرناک ہے۔ ونی کے تارڑ میں ٹریکٹر مکینک نے انسانیت کی خدمت کی شاندار مثال قائم کر دی۔ خوش اختر سجانی نے سیلاب متاثرہ کسانوں کے ٹریکٹر اور دیگر زرعی مشینری بالکل مفت مرمت کر کے انہیں دوبارہ کھیتوں تک پہنچا رہے ہیں۔ مشرق ڈیجیٹل کے عرفان نعمت کی رپورٹ کے مطابق سیلاب نے جہاں کھیت کھلیان اجاڑ دیے، وہیں کسانوں کی زرعی مشینری بھی خراب ہو گئی، مگر حافظ آباد کے ونی کے تارڑ کے مکینک خوش اختر سجانی نے ہمت نہ ہاری۔ انہوں نے سیلاب متاثرین کے ٹریکٹر اور دیگر زرعی آلات کی مرمت کا بیڑا اٹھا لیا، وہ بھی بغیر کسی معاوضے کے۔ مکینک خوش اختر کا کہنا ہے، ابھی تک 40 ٹریکٹر ٹھیک کر کے سیلاب متاثرین کو واپس دیے ہیں۔ جن کے پاس اسپیئر پارٹس کے پیسے ہوتے ہیں وہ خود لے آتے ہیں، جن کے پاس نہیں ہوتے ان کے لیے ہم اپنی طرف سے پارٹس ڈال دیتے ہیں تاکہ ان کا کام چل سکے۔ ورکشاپ میں روزانہ کئی ٹریکٹر مرمت کے لیے آتے ہیں۔ علاقے کے لوگ مکینک خوش اختر سجانی کے اس انسان دوستی کے جذبے کو خراج تحسین پیش کر رہے ہیں۔ ان کی یہ خدمت اس بات کا ثبوت ہے کہ انسانیت آج بھی زندہ ہے۔ اب بڑھتے ہیں ایک بریک کی طرف، دیکھتے رہیے مشرق ڈیجیٹل۔ مشرق سے ابھرتے ہوئے سورج کو ذرا دیکھ۔ ہم ہیں آپ کی آواز، ہم پہنچائیں گے پاکستان اور دنیا بھر کی ہر خبر آپ تک، ہم کریں گے حالات حاضرہ کا بے خوف تجزیہ اور رکھیں گے آپ کو آپ کے ارد گرد کی ہر خبر سے باخبر۔ سب سے پہلے یہ ہے مشرق ڈیجیٹل، جہاں صحافت صرف صحافت نہیں، ایک مشن ہے۔ آج ہی مشرق ڈیجیٹل کی ٹیم کا حصہ بنے۔ صحافت کی آزادی اور وقار کے لیے، عزت، شہرت اور پہچان کے لیے، نمائندگی کے لیے ابھی رابطہ کریں۔ نشتر ٹاؤن میں عرس بابا سراج الدین مرحوم کے موقع پر ناظم محمد رمضان مستانہ کے ڈیرہ پر روحانی اور سماجی اجتماع کا انعقاد کیا گیا۔ تقریب میں سیاسی، سماجی، مذہبی، صحافتی اور تعلیمی شخصیات کی بڑی تعداد نے شرکت کی۔ نشتر ٹاؤن سے محمد شاہ زیب کی رپورٹ کے مطابق عرس کی تقریب میں سابق ڈپٹی میئر راؤ شہاب الدین، وفاقی مشیر شبیر احمد عثمانی، MPA رانا راشد منہاس، راؤ سرفراز الیاس افریدی، سابق ناظم محمد ناصر حمید، چیئرمین طاہر اوان اور ہیڈ آف کیمپس کانا ہسپتال محمد اقبال نے خصوصی شرکت کی۔ بابا سراج الدین مرحوم کے درجات کی بلندی اور ملک و قوم کی سلامتی کے لیے دعا بھی کی گئی۔ نامعلوم موٹر سائیکل سواروں کی فائرنگ سے 55 سالہ شخص شدید زخمی، ہسپتال منتقل کر دیا گیا۔ تانگیا والا سے مشتاق راجپوت کی رپورٹ کے مطابق سرکل تانگیا والا تھانہ مامو کانزن کے علاقے دربار پیر صلاح الدین سے موٹر سائیکل سوار 55 سالہ محمد یاسین اپنے گاؤں 556 کاف بے جا رہا تھا، جس پر پیچھے سے آنے والے نامعلوم موٹر سائیکل سواروں نے فائرنگ کر دی۔ فائرنگ کی زد میں آ کر یاسین شدید زخمی ہو گیا، جسے اسپتال منتقل کر دیا گیا۔ پولیس نے کارروائی کا آغاز کر دیا ہے۔ تھانہ وانی کے تارڑ پولیس نے منشیات فروشوں کے خلاف کارروائی کے دوران متعدد منشیات فروش گرفتار کر لیے ہیں۔
SHO थाना वानी के तारड़ अब्दुल हफीज़ अंजम ने 4 मुख्तलिफ कार्रवाइयों के दौरान शराब फरोश पकड़ लिए। खानपुर अड्डा पर गश्त के दौरान इंतसार नामी शख्स को हिरासत में लिया गया, जिसके कब्ज़ा से 5 लीटर देसी शराब बरामद कर ली गई। एक और कार्रवाई में दौरान गश्त ही पुल रागू सैदा के करीब फ़खर जमान को हिरासत में लेकर इसके कब्ज़ा से 7 लीटर देसी शराब बरामद की गई। कोट इसहाक और चौक बाग अहमद जाद से भी मंशियात फरोशों को गिरफ्तार करके शराब बरामद की गई है। पुलिस ने गिरफ्तार मंशियात फरोशों के खिलाफ मुकदमात का अंदराज कर लिया है। बुलेटिन में शामिल करते हैं स्पोर्ट्स के हवाले से एक अहम खबर। पाकिस्तान सुपर लीग की फ्रेंचाइज मुल्तान सुल्तान के मालिक अली तरीन ने PCB का लीगल नोटिस फाड़ दिया। सोशल मीडिया पर जारी वीडियो पैगाम में अली तरीन ने कहा कि PSL मैनेजमेंट ने उन्हें एक लीगल नोटिस भेजा, जिसमें तनकीदी बयानात वापस लेने और माफ़ी मांगने का मुतालबा किया गया है। अली तरीन ने कहा, माफ़ी ना मांगने की सूरत में फ्रेंचाइज मुआहदा ख़त्म करने और मुझे ब्लैकलिस्ट करने की धमकी भी दी गई है, ताहम वो खामोश नहीं रहेंगे। अली तरीन का कहना था, इन्हें PSL से मोहब्बत है और ये लीग पूरे पाकिस्तान की है। मसाइल के हल के लिए साथ बैठने को तैयार हूँ, लेकिन मुझसे आज तक इस हवाले से कोई राब्ता नहीं किया गया। PCB ने मुआहदे की खिलाफ वर्जी और PSL की शोहरत को नुकसान पहुँचाने की मुहिम चलाने पर मुल्तान सुल्तान को नोटिस जारी किया था। ज़राए का कहना है कि फ्रेंचाइज ने नोटिस का तसल्ली बख्श जवाब ना दिया तो मुआहदे की मनसूखी और फ्रेंचाइज मालकान को ब्लैक लिस्ट होने का भी सामना करना पड़ेगा। पाकिस्तान म्यूज़िक इंडस्ट्री के आलमी शोहरत याफ्ता रैपर तला अंजम के कंसर्ट में एक मरतबा फिर स्टेज पर बोतल फेंकने पर गुलकार ने बरहमी का इजहार किया है। एक हालिया कंसर्ट में किसी नौजवान ने तला अंजम पर शीशे की बोतल फेंक दी, जिसकी वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो रही है। तला अंजम ने इस तरह के सलूक पर बरहमी का इजहार करते हुए कहा कि मेरे ही मुल्क में लोग इस तरह सलूक करते हैं। गुलकार का कहना था, मैं बांग्लादेश और कनाडा गया, भारतीय मदार ने मेरे पाँव छूकर बोला क्या लिखते हो, क्या गाते हो, मगर मेरे अपने मुल्क में मेरे साथ ऐसा किया जाता है जिस पर दुख होता है। तला अंजम ने कहा, अगर मैं अभी कंसर्ट छोड़कर चला जाऊं तो कोई क्या कर लेगा। गुलकार ने कंसर्ट में मौजूद मदाहों से कहा कि बोतल फेंकने वाला अपनी औकात दिखा रहा है। इससे कबल भी तला अंजम पर कई मरतबा कंसर्ट के दौरान बोतल फेंकी जा चुकी है। सोशल मीडिया सार्फिन का भी कहना है कि हमारी नौजवान नस्ल को फनकारों की इज्जत करनी चाहिए। अब तक के लिए इतना ही। देखते रहिए मशरिक डिजिटल।